مکمل بندگی ہوگی, مزہ آ جائے گا مجھ کو زمانے میں گدائی کا, جو کاسا ہاتھ میں ہوگا مدینے کی گلی ہوگی, جو کاسا ہاتھ میں ہوگا مدینے سخی سلطان دینے جبرائیل امین دربان ہوگا, شاہد شان دے بر کے قرآن دینے میرے دے سردار فقیر عاجز ادا محمد کی.
بس میں کلام سن بس میں آپ کی نظر جسے بتا ساجد